إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم: ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے، جس نے ہمیں الحمدللہ رمضان المبارک پانے کے ساتھ ساتھ اس کا دوسرا جمعہ پانے کی توفیق عطا فرمائی ہے. معزز ساتھیوں، مسنون خطبے کے بعد میں نے قرآن مجید کی سورہ البقرہ کی ابتدائی آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. ان آیتوں میں اللہ عز و جل نے ہدایت یافتہ اور کامیاب لوگوں کی اللہ نے علامتیں بیان فرمائی. ہمیں آپس میں لڑنے کی ضرورت نہیں، آپس میں ایک دوسرے پر فتوے لگانے کی ضرورت نہیں. اللہ عز و جل نے کہہ دیا، یہ پانچ باتیں جس انسان کے اندر موجود ہیں وہ آدمی ہدایت پر ہے، وہ آدمی کامیابی پر ہے. اللہ نے ترتیب سے وہ پانچ باتوں کو بیان فرمایا. پہلی بات اللہ عز و جل کی یہ ہے: الذین یؤمنون بالغیب، وہ لوگ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. پہلی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بیان فرمائی، یعنی جن کا ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھے بغیر ہے، الذین یؤمنون بالغیب. دوسری چیز ویقیمون الصلاۃ، جو نماز قائم کرتے ہیں. تیسری چیز اللہ نے فرمایا: وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، جو بھی ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. کتنا آسان ہے، کتنا آسان ہے، ایک دوسرے پر فتوے لگانے سے بہتر ہے اللہ عز و جل کا یہ کلام سمجھو، اللہ کی یہ آیتیں سمجھو، پھر اللہ اس کے آخر میں کیا بولتا اسے بھی سمجھو. تیسری چیز یہ ہے: جو بھی ہم نے خرچ کیا ہے. علماء کرام اس لفظ پر، اس جملے پر، اس آیت پر ٹہر کر یہ کہتے ہیں، جو بھی اللہ نے تمہیں دیا ہے، چاہے مال دیا ہے، اللہ کے راستے میں مال خرچ کرو. اگر اللہ نے کسی کو علم دیا ہے، اللہ کے راستے میں علم خرچ کرو. اللہ نے کسی کو ہنر دیا ہے، اللہ کے راستے میں ہنر خرچ کرو.
جو بھی صلاحیتیں اللہ نے تمہیں عطا فرمائی ہیں اسے اللہ کے راستے میں خرچ کرو. میں نے ایک بار نہیں, کئی بار, کئی جگہ, کئی مسجدوں میں, کئی جمعہ میں میں نے یہ مثال دی ہے. جس وقت شیخ بن باز رحمہ اللہ کے پاس گھاما پہلوان پہنچا تو شیخ بن باز رحمہ اللہ, گھاما پہلوان اس لیے کہ آنکھوں سے نابینا تھے اور انہیں لے جا کر جب ملاقات کرایا گیا حج میں, گھاما پہلوان کو شیخ بن باز رحمہ اللہ نے اپنے ہاتھوں سے اس کے ہاتھوں کو چھو کر دیکھا اور اس کے جو موٹے موٹے بائسپس تھے, اس کے بازو تھے, اسے چھو کر دیکھا. بڑا پہلوان تھا. شیخ بن باز رحمہ اللہ نے اس پہلوان سے کہا, اللہ نے مجھے علم دیا ہے, اللہ نے مجھے علم دیا ہے, میں اللہ کے دین کی خدمت علم سے کر رہا ہوں. اللہ نے تمہیں طاقت دی ہے, تم اللہ کے دین کی خدمت طاقت سے کرنا. سبحان اللہ. اللہ نے جسے جو دیا ہے, جو آدمی جس میدان میں ہے, کوئی یہ نہ سوچے اس کے اندر صرف پیسے والے ہی خرچ کریں. اللہ نے جس میں جو صلاحیت دی ہے وہ قوم کو, امت کو, مسلمانوں کو, غریبوں کو, مظلوموں کو فائدہ پہنچا سکتا ہے, پہنچائے. وہ اس آیت کی روشنی میں آئے گا انشاءاللہ. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, یہ تیسری چیز ہے کامیاب اور ہدایت یافتہ لوگوں کے بارے میں. چوتھی چیز, وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ, جو ایمان رکھتے ہیں اس چیز پر جو آپ پر اتاری گئی ہے, یعنی قرآن مجید پر, اور اس چیز پر جو آپ سے پہلے اتاری گئی ہے, ساری کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں. یہ چوتھی چیز ہے. مجھے یہ اسی عنوان پر یا انہی پانچ چیزوں پر نہیں بولنا ہے. پانچ میں سے ایک چیز ہے, اس پر مجھے جمعہ کا خطبہ دینا ہے. اور آخری پانچویں چیز جو اللہ نے بیان فرمائی, وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ, آخرت پر ان کا ایمان بھی ہوتا ہے. اللہ کو بن دیکھے ایمان لے کر کے آتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے بغیر ایمان لے کر کے آتے, یہی تعجب ہے. تعجب یہی ہے. اللہ کے نبی نے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے, سب سے زیادہ تعجب والا ایمان کن کا ہے؟ کون لوگ ہیں جن کے ایمان پر تعجب ہوگا؟ سبحان اللہ. صحابہ کا جواب کتنا معصومانہ ہے. دیکھو صحابہ نے کہا, فرشتوں کا ایمان اتنا ہے کہ ان کے ایمان پر ہمیں تعجب ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے ایمان پر تعجب کی ضرورت نہیں, وہ تو وہیں رہتے ہیں. انہوں نے جنت دیکھی ہے, انہوں نے جہنم دیکھی ہے, وہ ڈائریکٹ وہی کو لیتے ہیں. ان کے ایمان پر تعجب کی ضرورت نہیں ہے. پھر صحابہ نے کہا, پھر نبیوں کا ایمان ہے؟ کہا, نبیوں کا تعلق ڈائریکٹ اللہ سے ہوتا ہے, وہی ڈائریکٹ آتی ہے, اس پر بھی تعجب نہیں ہے. پھر صحابہ نے کہا, ہمارا ایمان ہے. کس کا ایمان؟ کس کا ایمان؟ صحابہ نے کہا, ہمارا ایمان ہے. کہا, تم نے مجھے دیکھا ہے. سبحان اللہ. میرے سامنے بیٹھتے ہو, مجھ سے ڈائریکٹ تم نے علم حاصل کیا ہے, وہی تمہارے سامنے اتر رہی ہے. پھر کس کا ایمان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہا, جو تمہارے بعد آئیں گے, جنہوں نے نہ مجھے دیکھا, جنہوں نے نہ قرآن کے نازل ہونے کو دیکھا, مگر ان سے کہا گیا, وہ بغیر دیکھے کہ ایمان لے کر کے آتے ہیں, یہ لوگوں کا جو ایمان ہے یہ قابل تعجب ہے. صحیح حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پہلی چیز ہے, بغیر دیکھے کہ ایمان لے کر کے آنا. دوسری چیز, نمازوں کی پابندی کرنا. تیسری چیز, اللہ نے جو دیا ہے اس میں سے خرچ کرنا. چوتھی چیز, سبحان اللہ, قرآن مجید پر اور گزشتہ ساری کتابوں پر ایمان لے کر آنا. پانچویں چیز, آخرت پر ایمان لے کر آنا. یہ اگر آدمی کر لیا, اللہ کا فتویٰ سنو. کس کا فتویٰ؟ فتویٰ کس کا؟ اللہ, اولئک علی ہدی, اولئک علی ہدی من ربہم واولئک ہم المفلحون. کسی مائی کے لال کی مجال نہیں ان لوگوں پر انگلی اٹھائے ہو, اس لیے کہ اللہ کہہ رہا ہے یہی لوگ ہدایت پر ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اولئک علی ہدی من ربہم, یہی لوگ رب کی ہدایت پر ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. سبحان اللہ. ہم آیتیں پڑھ بھی لیے, آج دیکھتے دیکھتے نو تراوی کو ہم پہنچ بھی چکے ہیں الحمدللہ. قرآن مجید کی پہلی تراوی کی شروعات کی یہ آیتیں ہمارے سامنے سے گزری. اللہ نے پانچ باتیں اس میں بیان فرمائی اور اللہ نے گواہی دی. اللہ کی گواہی ہے, رب کی گواہی ہے, یہ لوگ ہدایت پر ہیں, یہ لوگ سبحان اللہ کامیابی پر ہیں. وہ پانچ میں سے ایک چیز میرے بھائیوں, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ ہے. اللہ نے جو دیا ہے اس میں سے خرچ کرنا ہے. یہ کامیابی کی دلیل ہے, یہ ہدایت کی دلیل ہے. قرآن مجید میں اللہ عز و جل نے قبلہ جو چینج ہوا,
16 مہینے 17 مہینے کے بعد بیت المقدس سے قبلہ ہٹا کر اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ کی طرف قبلہ اللہ نے کر دیا. جب یہ قبلہ چینج ہوا کئی لوگوں نے کئی باتیں کہیں، خاص طور سے یہودیوں نے بڑے تانے مارے، یہ محمد کبھی ادھر رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، کبھی اس طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں. اللہ عز و جل نے ان کو کئی جوابات دیئے. پہلا جواب اللہ نے یہ دیا، سَيَقُولُ السُّفَحَاءُ مِنَ النَّاسِ، اللہ کا پہلا جواب ہے بیوقوف کہیں گے. کیا اللہ کا لفظ کیا ہے؟ سفہا کا معنی ہے بیوقوف. یہ بیوقوف کہتے ہیں قبلے کے بارے میں، ان کو بولنے کا حق ہے. سیقول السفہا من الناس ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا، اللہ کا ایک جواب یہ بھی ہے، ادھر رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہو یا ادھر رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہو، یہ بڑی بات نہیں ہے. بڑی بات یہ ہے، اصل نیکی یہ ہے، حقیقی نیکی یہ ہے، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. سبحان اللہ، میرے بھائیوں کتنی بڑی بات ہے، یہ نیکی نہیں ہے. لیس البر، اصل نیکی یہ نہیں ہے کہ تم چہرہ مشرق کی طرف پھیرو یا مغرب کی طرف پھیرو. کیا لفظ ہے اللہ کے، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، اسے تم لڑ رہے ہو، یہ باتیں ہیں جس پہ تم لڑ رہے ہو. سبحان اللہ، ولکن البر، سنو نیکی تو یہ ہے، اصل نیکی تو یہی ہے. ولکن البر، کیا ہے اصل نیکی؟ من آمن باللہ والیوم الآخر، جس کا ایمان اللہ پر ہو، جس کا ایمان آخرت پر ہو. من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین، اور ایمان ملائکہ پر لے کر آئے، ایمان فرشتوں پر، کتابوں پر اور نبیوں پر، اس کے بعد ٹھہر جائیے. اللہ کے لیے میرے بھائیوں، میں جانتا ہوں رمضان کی راتیں آپ جاگتے ہیں، اللہ کی عبادت میں لگاتے ہیں، مگر میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، اللہ کی آیتیں ہی پڑھ کے اس کا ترجمہ میں جمعہ میں تمہارے سامنے کر رہا ہوں. اللہ کا تمہیں واسطہ ہے، جمعہ میں مت سوئیے. تمہیں اللہ کا واسطہ ہے، جمعہ میں مت سوئیے، اللہ کی آیتوں کا ایک طرح سے مذاق ہو جائے گا. اللہ کی آیتوں کا، آپ کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھی جا رہی ہوں اور آپ سو رہے ہوں. میں میرے بیٹے سے کہوں اور میرا بیٹا سو جائے، مجھے اچھا نہیں لگے گا. میں اسے نصیحت کروں اور وہ سونا شروع کر دے، اچھا نہیں لگے گا. تمہارے سامنے رب کا کلام پڑھا جائے، رب کے کلام کی آیتیں پڑھی جائیں اور تمہیں نیند آ جائے، اچھی بات نہیں ہے میرے بھائیوں. ضبط کر کے بیٹھو، ضبط نفس کر کے بیٹھو. سبحان اللہ، یہ روزہ تو ہمیں کنٹرول سکھاتا ہے، یہ روزہ ہمیں کنٹرول سکھاتا ہے. اللہ کی ایک ایک آیت کو سنو، اگر نہیں تو آ کر آپ کہو اور خطبہ چھوٹا کر دیں گے، اور خطبہ چھوٹا کر دیں گے، 15-20 منٹ میں ختم کریں گے، مگر اس طریقے سے نہیں کہ آپ اللہ کی آیتوں کے سامنے سو جاؤ میرے بھائیوں، اللہ کے لیے نہیں. اصل نیکی یہ ہے کہ آدمی اللہ پر ایمان رکھے. پانچ چیزوں کا نام اس میں لیا گیا ہے، ایمان یوم آخرت پر ہو، ایمان فرشتوں پر ہو، ایمان کتابوں پر ہو، ایمان نبیوں پر ہو. اس کے بعد کا لفظ بڑا اہم ہے، اصل نیکی یہ ہے. اللہ کہتا ہے وَآتِ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، وَآتِ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، غور سے سننا، مال کی محبت کے باوجود جو مال نکالتا ہے، اصل نیکی یہ ہے. سبحان اللہ، اصل نیکی یہ ہے، مال کم ہو جائے گا. کتنی بار ہم نے کہا ہے، آپ کے سامنے مثال دی ہے، 1,00,000 روپے کی زکات میں نکالتا ہوں، 2.5 کے حساب سے 2,500 روپے میں زکات نکال دیتا ہوں، بڑی خوشی سے نکالتا ہوں. 1,00,000 روپے کی زکات ہے، 2,500 روپے میرے پاس سیونگ ہے، 1,00,000 روپے میں نکال رہا ہوں. اللہ نے مجھے 1,00,000,000 روپے دیے ہیں تو مجھے اسے انٹو کتنا کرنا ہے، 100 کرنا ہے نا، 2.5. 1,00,000 کی زکات اگر 2,500 روپے ہوتی ہے، اگر اللہ مجھے 1,00,000,000 روپے دیے ہیں تو پھر مجھے کتنی نکالنی ہے؟ 2,50,000 روپے نکالنی ہے. کتنی نکالنی ہے؟ اب ذرا دل چھوٹا ہوتا ہے، چونکہ اب 2,50,000 ہو گیا ہے مسئلہ. اگر اللہ نے کسی کو 10,00,000,000 روپے دیے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جب رشتہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، رشتہ مانگنے کے لیے جاتے ہیں، کہتے وہ بلڈنگ بھی ہماری ہے، وہ بھی ہماری ہے، وہ ٹاپ فلور پہ جو ہے نا وہ فلیٹ بھی ہمارا ہے، وہ فیکٹری بھی ہماری ہے. مگر جب زکات نکالنے کا مسئلہ آتا ہے اور جب تمہارے پاس 10,00,000,000-20,00,000,000 کی پراپرٹی آ جاتی ہے، تو پھر ایسے صورت میں 10,00,000,000 میں کتنا نکالنا پڑے گا جی؟ 1,00,000,000 میں اگر آپ سبحان اللہ 2,50,000 روپے نکال رہے ہیں، آپ اس سے انٹو 10 کر لیجئے، 25,00,000 روپے آپ کو زکات نکالنے ہیں. اگر آپ 10,00,000,000 کے مالک ہیں، اگر 20,00,000,000 کے مالک ہیں، تو پھر آپ کو 50,00,000 نکالنی ہے. اللہ ہمارے استاذ محترم پر اللہ رحم فرمائے، اللہ ان کا دیا ہوا جو علم ہے وہی استعمال کر کے آج ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. وہ ہمیشہ کہتے تھے پیسے کم رہتے ہیں دل بڑا ہوتا ہے،
پیسے کم رہتے ہیں دل بڑا ہوتا ہے، پیسے زیادہ ہوتے ہیں دل چھوٹا ہو جاتا ہے. جی حقیقت ہے یہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں سلام کرتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں وہ سارے بھائیوں کے لیے جو الحمدللہ اس وقت بھی 10-10 کروڑ زکات نکال رہے ہیں. دل پہ پتھر رکھ کر نہیں، کریکٹ لفظ ہمارے لیے وہی اللہ نے کہا یہ ہے نیکی، یہ کر کے دکھاؤ، ادھر چہرہ پھیرنا یہ بھی ہے اللہ کا حکم ہے، مگر اصل اس سے بڑی نیکی یہ ہے کہ تم مال کی محبت کے باوجود اللہ کے راستے میں جو مال نکالتے ہو یہ قربانی ہے. ایک طرف اللہ کی محبت ہے اور ایک طرف مال کی محبت ہے، یہ دو محبتوں کے بیچ میں آپس میں موازنہ ہوتا ہے. تو آدمی جب اللہ کی محبت کو غالب کر کے مال نکالتا ہے یہ اس کے ایمان کی دلیل ہے. اسی لیے نبی نے کہا وہ صدقت برہان، اللہ کے رسول کا لفظ کیا ہے، نبی کا لفظ کیا ہے، وہ صدقت برہان، یہ نبی کا لفظ ہے، صدقہ دلیل ہے، صدقہ دلیل. کیوں اللہ کے نبی نے دلیل کہا، یہ اس کے مومن ہونے کی دلیل ہے کہ یہ سچا پکا مومن ہے، اس کے سامنے مال کی محبت کوئی معنی نہیں رکھتی، اللہ کی محبت سب سے بڑی ہے. سبحان اللہ. اور میرے معزز ساتھیوں اور دوستوں، جہاں تک مال نکالنے کا مسئلہ، میں نے قرآن مجید کی دو آیتیں آپ بھائیوں کے سامنے پڑھی، قرآن کی ایک اور آیت پڑھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث آپ بھائیوں کے سامنے میں پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں. بڑی اچھی آیت کریمہ ہے، الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعیدکم مغفرة منہ وفضلا واللہ واسع علیم. یہ آیت ہو سکے تو تمہاری آفس میں لکھ کے لگاؤ، یہ آیت ہو سکے تو تمہاری آفس میں لکھ کے لگاؤ. جی ہاں، الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان ہمیشہ تمہیں فقیری کا ڈر دلاتا ہے، ان کو مت دو، ان کو نہ دو، کم ہو جائے گا، فقیر ہو جاؤ گے، کمزور ہو جاؤ گے، کیوں نکال رہے ہو. کچھ بہنوں نے ایک زمانے میں مجھ سے سوال کیا تھا، زکات نہیں نکالے تو کیا ہو جاتا ہے حضرت، زکات نہیں نکالیں گے تو کیا ہوتا ہے حضرت. جی ہاں، زکات اگر ہم اپنے مالوں کی نہیں نکالیں گے تو کیا ہو جائے گا، اللہ کو معلوم ہے کیسے نکالنا وہ نکال لے گا، یہ ہاسپٹل کی ایک بل میں نکال لے گا، کہاں، ہاسپٹل کی ایک بل میں نکال لے گا. بیٹھے بیٹھے معمولی کسی چھوٹی چیز کے آپ اس کے لیے جائیں گے اور وہ چیز چھوٹی سے بڑی ہو جائے گی، جب آپ باہر نکلیں گے تو آرام سے 10-15 لاکھ کی بل تمہارے ہاتھ میں نکل کر آ جائے گی. یہ میل ہے تمہارے مالوں کا، میل ہے تمہارے مالوں کا، یہ نبی نے کہا اسے نکالو، اللہ تمہاری بیماریوں کو دور کرے گا. سبحان اللہ. جی ہاں، مس جو عقل دی ہے وہ اللہ نے دی ہے، جو عقل دی ہے وہ رب نے دی ہے، اسی کے خلاف استعمال نہ کرو، اسی کے خلاف استعمال نہ کرو. شیطان تمہیں فقیری کا وعدہ دلاتا ہے، الشیطان یعدکم الفقر، نکالو گے تو یہ ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا. اور اللہ کیا وعدہ کرتا ہے، میں اسی لیے کہا یہ دو وعدے ہیں نا تمہاری آفس میں ہونے چاہیے، اللہ کا وعدہ کیا ہے اور شیطان کا وعدہ کیا ہے. سبحان اللہ. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعدکم مغفرة مغفرة منہ وفضلا. دو الفاظ اللہ کے، اللہ تم سے وعدہ کر رہا ہے، ایک تو یہ صدقے کی وجہ سے تمہارے گناہ مٹیں گے، اللہ تمہارے گناہوں کو دھو دے گا. سبحان اللہ. کیسے دھوئے گا، آئندہ میں آ رہا ہوں، کیسے اللہ صدقے سے کیا کیا فائدے اللہ ہمیں پہنچاتا ہے، آئندہ میں انشاءاللہ حدیث میں نے نوٹ کی ہے، میں آپ کے سامنے انشاءاللہ بیان کروں گا. اللہ کا وعدہ، اللہ کے دو وعدے ہیں، پہلا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مغفرت، گناہ اللہ دھو دے گا، دوسرا وعدہ اللہ کا. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے فضل عطا فرمائے گا. اب سنو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، اس کے ساتھ آپ ملا لو ان شاء اللہ تعالیٰ، حدیث کتنی بڑی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو باب الزہد میں پیش کیا ہے. اللہ کے رسول قسم کھا کر کہہ رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کر اس حدیث کو بیان کر رہے ہیں. عن ابی کبش عمر بن سعد الانماری رضی اللہ عنہ، یہ راوی کا نام ہے، یہ راوی اس حدیث کو بیان کر رہے ہیں. انہو سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ثلاثۃ اقسم علیہن، اللہ اکبر، تین چیزیں ایسی ہیں میں اس پر قسم کھا سکتا ہوں، اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں. میرے بھائیوں سنو غور سے، نبی اگر اتنی اہمیت سے اسے بیان کر رہے ہیں، تین چیزیں ایسی ہیں، اقسم علیہن، میں وہ تین چیزوں کے لیے اللہ کی قسم کھا سکتا ہوں.
وَأُحَدِّثُكُمْ حَدِيثًا اور میں تمہیں ایک حدیث بیان کر رہا ہوں. نبی کہہ رہے ہیں فَحْفَدُوه اس حدیث کو یاد رکھ لو, حفظ کر لو, اس حدیث کو آپ حفظ کر لو. پہلی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا لفظ ہے مَا نَقَصَ مَالُ عَبْدٍ مِّن صَدَقَ. اللہ اکبر, پہلا ہی لفظ یہ ہے. اس لفظ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اس جملے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کر کہہ رہے ہیں مَا نَقَصَ مَالُ عَبْدٍ مِّن صَدَقَ. صدقہ کرنے سے کبھی کسی کا مال کم نہیں ہوا. جی سنو غور سے, اللہ کے لیے سنو. یہ اللہ کے نبی ایسا بھی بول سکتے تھے نا, ایسا بھی ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بول سکتے تھے. آپ اسے قسم کھا رہے ہیں, اتنی گارنٹی سے نبی بتا رہے ہیں صدقہ کرنے سے کبھی مال ختم نہیں ہوتا, کم نہیں ہوتا. ما نقص مال عبد من صدقہ, صدقہ کرنے سے کبھی کسی کا مال کم نہیں ہوتا. یہ میرا موضوع پہلا لفظ ہے. چونکہ حدیث تین باتیں بتائی گئی ہیں, دوسری بات سن لیجیے. ولا ظلم عبد مظلمة صبر عليها الا زاد الله عزة. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما ظلم عبد عبد وما ظلم عبد مظلمة, کسی بھی بندے پر, کسی بھی انسان پر ظلم کیا گیا ہو, کسی نے اس پر ظلم کیا, صبر علیہا, اس نے اللہ کے لیے صبر کر لیا, اس نے اللہ کے لیے صبر کر لیا. میں سمجھتا ہوں اس مسجد کا ہر آدمی اس میں آئے گا. کبھی نہ کبھی زندگی میں ایسے حالات آ جاتے ہیں انسان پر کہ اس پر ظلم ہوتا ہے اور وہ صبر کر لیتا ہے. سبحان اللہ, یاد رکھو میرے بھائیوں, میرے نبی نے اسے قسم کھا کر کہا. اگر اللہ کے نبی نے قسم کھا کر کہا ہے, یہ بات 100% کیا بلکہ 100% جتنے فیصد سب کم ہیں اس کے سامنے. سبحان اللہ, کسی بھی انسان پر ظلم کیا گیا ہو بندے مومن پر اور وہ صبر کر لے, اللہ پہ چھوڑ دے, اللہ پر چھوڑ دے, اللہ اس کا فیصلہ کرنے والا ہے. الا زاد اللہ عزہ, یاد رکھو اللہ اس کی عزت بڑھائے گا. کچھ دنوں میں فیصلہ اللہ کرے گا اور چار لوگوں میں اللہ اسے عزت عطا فرمائے گا. الا زاد اللہ عزہ. سبحان اللہ, اب سبھی لوگ گواہی دیں گے جو اس مسجد میں بیٹھے ہیں, جی کبھی نہ کبھی ہماری زندگی میں ایسا ہوا ہے, کبھی نہ کبھی ہماری زندگی میں ایسا ہوا ہے. تیسری چیز جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کر آپ نے یہ حدیث بیان فرمائی, اللہ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تیسری چیز یہ بھی بڑی اہم ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَلَا فَتَحَ عَبْدٌ بَابَ مَسْأَلَ إِلَّا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْهِ بَابَ فَقْر. کوئی بھی انسان اگر مانگنے کی عادت ڈال لے, کس کی عادت, اللہ کو چھوڑ کر بندوں سے مانگنا شروع کر دے, ہر چیز میں مانگنا اللہ کے لیے, سنو مانگو نہیں, مانگو نہیں, بندوں سے نہ مانگو اللہ کے لیے. صحابہ اکرام میں تو اتنا مسئلہ تھا, اگر وہ سواری پر بیٹھتے, کوڑا جو سواری چلانے کے لیے استعمال ہوتا, اگر وہ نیچے گر جاتا تو وہ کوشش کرتے نیچے اتر کر اٹھانے کی, کسی اور سے مانگتے نہیں, بھائی تم اٹھا کر دے دو, پوری کوشش 100%. سنو میرے بھائیوں, اللہ کے لیے سنو, 100% مسلمان کی یہی کوشش ہونی چاہیے کہ میں مانگوں تو رات کے اندھیرے میں, تہجد کے سجدوں میں, جی تہجد کے سجدوں میں, رمضان المبارک جیسی عظیم ساعتوں میں میں اپنا ہر درد, اپنا ہر شکوہ, اپنی ہر شکایت, اپنی ہر چیز اللہ سے مانگوں, بندوں سے نہیں مانگوں میں. اس لیے کہ نبی قسم کھا کر کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول میں کئی میرے بھائیوں کو دے, ہر چیز میں مانگتے ہیں, ہر چیز میں مانگتے ہیں, نہیں. اللہ کے نبی کا یہ لفظ کتنا بڑا ہے, جس نے مانگنے کا دروازہ کھول دیا, ہر چیز میں لوگوں سے مانگ رہا ہے, اللہ ہمیشہ اسے فقیر رکھے گا, اس پر اللہ فقیری کا دروازہ کھول دے گا, کبھی اس کی ضرورتیں پوری نہیں ہوں گی, مرتے دم تک وہ مانگتا رہے گا. یہ تین چیزیں ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں. میرے بھائیوں, اللہ ہمیں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے راستے میں نکالنے کے فائدے کیا ہیں, میں وہ سارے بھائیوں سے کہتا ہوں جن کے والدین انتقال ہو چکے ہیں اور وہ مجھ سے بار بار کہتے ہیں, آپ ہمارے والدین کے لیے اللہ سے دعا کیجئے. سب سے پہلے اس ممبر رسول سے میں اپنی والدہ سے شروع کرتا ہوں, والدین سے, اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اللہ جتنے بھی لوگوں کا انتقال ہوا ہے, اللہ سب کی جو مرحومین ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے. صرف یہاں تک ٹھہریں گے نہیں ہم لوگ, اللہ سے آگے بھی دعا مانگیں گے, اللہ ان کی قبر کو کشادہ کرے, اللہ ان کی قبر کو کشادہ کرے. عربی زبان میں اس کو آپ ایسے مانگ سکتے ہیں, اللہم فسح لہم قبورہم, اللہم فسح,
اللهم فسح لهم قبورهم، اللہ ان کی قبر کو فسیح کر دے، اللہ ان کی قبر کو کشادہ کر دے، اللهم نبر لهم قبورهم، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے۔ آپ یہ دعائیں اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے مرحومین کے لیے مانگ سکتے ہیں۔ میں ایک چیز حدیث تمہارے سامنے دے کر بات آگے لے کر جانا مناسب سمجھتا ہوں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، الاحادیث الصحیحہ میں یہ حدیث موجود ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لفظ کتنا بڑا ہے دیکھیے، ان الصدقہ، سبحان اللہ، بے شک صدقہ، لتطفئ عن اہلیہا حر القبور، سبحان اللہ۔ میرے بھائیوں سنو غور سے، دس منٹ میکسیمم میرے خطبے کے ہیں جی، اللہ کے لیے سنو جی، کام آئیں گی یہ حدیثیں آپ کو۔ ان الصدقہ، بے شک صدقہ، لتطفئ عن اہلیہا حر القبور، کتنی بڑی بات نبی کہہ رہے ہیں جی، قبر کی جو آگ ہے، خبر کے اندر جو آگ ہے، عذاب ہے، صدقہ اسے ٹھنڈا کر دیتا ہے، صدقہ اس آگ کو بجھاتا ہے۔ کون سے آگ کو؟ خبر کے اندر کی آگ کو، خبر کے اندر کی آگ کو۔ نبی کے الفاظ ہیں، ان الصدقہ لتطفئ عن اہلیہا حر القبور، آپ اگر اپنی ماں کی طرف سے صدقہ کرتے ہیں، مرے ہوئے باپ کی طرف سے آپ صدقہ کرتے ہیں، آپ انشاءاللہ کئی فائدے ان کو پہنچائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ڈوبنے والے آدمی کو سہارے کی ضرورت ہے۔ کیسی مثال ہے دیکھو، اسے ایک رسی کا ٹکڑا پھینک دو، ایک لکڑی آپ اس کے ہاتھ میں دے دو، وہ کیسے بھی پکڑ کر اوپر آنا چاہے گا۔ نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مرا ہوا آدمی ایسے ہی منتظر رہتا ہے کہ آج اس کا بیٹا اس کے لیے دعا کیا کیا، آج اس کا بیٹا اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگا۔ اگر دعا کرتے ہیں تو اس دعا کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجوں کو بلند کرتا ہے قبر میں، اور وہ مرا ہوا آدمی فرشتوں سے پوچھتا ہے، میرا درجہ تو یہ نہیں تھا، کیسے بڑھا دیا گیا میرا درجہ؟ فرشتے اسے جواب دیتے ہیں، عربی زبان میں یہ لفظ ہے، باستغفاری کا ولدک، سنو جی میرے بھائیوں، باستغفاری کا ولدک، آج تیرے بیٹے نے تیرے لیے مغفرت کی دعا کی ہے، اس کا نتیجہ ہے کہ اس کا تیرا مقام بڑھایا گیا ہے، سبحان اللہ۔ ان کی طرف سے صدقہ کرو، ان کی طرف سے خیرات کرو، بہت سارے لوگ سبحان اللہ یہ چاہتے ہیں، میں اپنی والد کی طرف سے ایک مسجد بنا دوں، خواہش ہے؟ شاید اس مسجد میں کوئی ہوگا جس کی وہ خواہش نہیں ہے، ہر آدمی یہ چاہتا ہے، میں اپنے والد کی طرف سے، میں اپنی والدہ کی طرف سے، میں اپنے مرحومین کی طرف سے ایک اللہ کا گھر بنا دوں۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، آپ نے جو نیت کیا نا، پختی نیت، اس میں پختگی آپ اگر لے کر آ گئے، اخلاص لے کر آ گئے، آپ نہیں بھی بنائیں گے، اللہ بنانے کا ثواب دے گا انشاءاللہ، اللہ بنانے کا ثواب دے گا انشاءاللہ، سبحان اللہ۔ مگر میں ساتھ میں یہ بھی کہوں گا، آپ کے پاس اتنے لاکھ نہیں ہیں، آپ کے پاس اتنے کروڑ نہیں ہیں، پھر دوسری حدیث تمہارے لیے ہے۔ دوسری حدیث کیا ہے؟ دوسری حدیث، کوئی اللہ کا گھر، اللہ کا گھر پرندے کے گھر کے برابر بنائے، ہے نا حدیث، حدیث آپ نے سنا ہے، سبحان اللہ۔ من بنا، کوئی بھی اللہ کا گھر بنائے، کتنا گھر بنائے؟ پرندے کے گھونسلے کے برابر بنائے۔ ہم سبھی لوگ جانتے ہیں پرندے کے گھونسلے میں پیر بھی نہیں جاتا ہے، اور یہ مثال اللہ کے رسول، یا اس سے بھی چھوٹا بنائے، پرندے کے گھونسلے کے برابر یا اس سے بھی چھوٹا گھر بنائے، سبحان اللہ، اس کے لیے بھی اللہ جنت میں گھر بنائے گا۔ علماء کرام کہتے ہیں، کسی مسجد میں اگر آلریڈی مسجد کی زمین خریدی گئی ہے، ایک اسکوائر فٹ لے لو تم بھی، اس کا یہی معنی ہے، اس حدیث کا یہی معنی ہے۔ آپ ایک اینٹ خرید کے دے دو، اگر کہیں مسجد تعمیر ہو رہی ہے، کچھ آلو بلاک خرید کے دے دو، آپ مسجد تعمیر ہو رہی ہے، ایک مٹا سیمنٹ آپ لگا دو، الحمدللہ، آپ کو بھی اللہ آپ کی نیت کے مطابق پورا اجر اللہ آپ کو عطا فرمائے گا، سبحان اللہ۔ یہ صدقے کی کچھ فضیلتوں میں اہم فضیلت ہے میرے بھائیوں، رمضان اور صدقہ، اس کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ میں حدیث پڑھوں گا، رمضان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا ہوتا تھا، آپ کیسے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تھے، اور امام شافعی رحمہ اللہ نے اس کو سامنے رکھ کر ہمیں کچھ تاکید کی ہے۔ یہی حدیث ہو سکتا ہے آج کے اس جمعہ کے خطبے کی آخری حدیث ہو انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس بالخیر۔ ابن عباس کہتے ہیں، ایک ایک لفظ میرا غور سے سننا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ، یہ ہے نا کمپیریٹو ڈگری ہے، دوسروں میں سب سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے، اجود الناس بالخیر، سبحان اللہ۔ وکان اجود ما یکون، وکان اجود ما یکون فی شہر رمضان،
اور رمضان جب آتا نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خرچ کرنے میں ریح مرسلہ سے آگے ہو جاتے. حدیث میں لفظ کیا ہے؟ تیز جو ہوا چلتی ہے اس ہوا سے زیادہ اللہ کے رسول خرچ کیا کرتے تھے. من الریح المرسلہ. سبحان اللہ, رمضان میں نبی کا خرچ صدقہ و خیرات زیادہ ہو جاتا. اللہ اکبر. ماہ مبارک کے اندر اس حدیث کو اور کب خرچ کرتے, حدیث میں وہ بھی بتا دیا گیا ہے. سبحان اللہ, ہر رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات جبرائیل سے ہوتی علیہ الصلوۃ والسلام. جب جبرائیل آتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو قرآن سناتے. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن سناتے, پورے مہینے میں یہ قرآن اللہ کے نبی ختم کرتے. ٹھیک ہے, میرا لفظ سمجھ میں آیا ہے؟ اگر یہ لفظ کوئی سمجھ کے جانا چاہے تو مسجد سے جا سکتا ہے. پورے رمضان میں ایک قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنا کر ختم کرتے. وَكَانَ الْعَامُ الَّذِي قُبِضَ فِيهِ, وہ سال جس سال نبی کا انتقال ہوا آپ نے دو مرتبہ سنایا. حدیث میں آتا ہے آپ نے دو مرتبہ, جب یہ حالت ہوتی جبرائیل آتے اور آ کر قرآن سن کر جاتے, آپ بہت زیادہ صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے. اس حدیث کو سامنے رکھ کر امام شافعی رحمہ اللہ کچھ الفاظ کہتے ہیں. امام شافعی کہتے ہیں آدمی کے لیے بہتر ہے کہ وہ رمضان المبارک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرتے ہوئے, آپ کی سنت کی اتباع کرتے ہوئے, آپ کے طریقے کی جو اقتداء کرتے ہوئے آدمی زیادہ سے زیادہ خرچ کریں. کیوں خرچ کریں؟ ان کے الفاظ یہ ہیں, سبحان اللہ, لحاجت الناس فیہ الی مصالحہم, لوگ بہت مجبور ہوتے ہیں رمضان. امام شافعی کے الفاظ ہیں رحمہ اللہ, لوگوں کی بڑی حاجتیں ہوتی ہیں. ولتشاغل کثیر منہم بالصوم والصلاۃ عن مکاسبہم, اور بہت سارے غریب لوگ جو روز مرہ کماتے ہیں وہ نماز اور روزہ تراوی ان میں رہ کر ویسے نہیں کماتے جیسے غیر رمضان میں کماتے تھے. کتنی دور تک سوچ رہے ہیں, دیکھو سوچ کتنی دور تک ہے. یہ عبادتوں میں رہ کر اتنا ٹائم کمانے کے لیے نہیں دے سکتے جتنا ٹائم کے عام دنوں میں دیتے تھے. فالجود فی رمضان, اہل الکرم والجود, مطلوب مطلوب یہ لفظ ہے. اے مالداروں رمضان المبارک کے اندر سخاوت مطلوب ہے, امام شافعی رحمہ اللہ کا لفظ ہے. میرے بھائیوں, اس مہینے میں آگے بڑھ چڑھ کر آپ سخاوت کریں. خاص طور سے ایک حدیث میں نے نوٹ کی ہے, ایسے وہ سارے لوگ جو بیوہ ہیں, جو یتیم ہیں, میں سب سے پہلے ان کا ہی نام لوں گا تمہارے سامنے, جو اچانک شوہر مر گیا ہے, اچانک دو مہینے پہلے, جب تک شوہر زندہ تھا اس وقت تک کبھی ان کو تکلیف محسوس نہیں ہوئی زندگی میں. یہ دوسروں کو گزشتہ سال انہوں نے اپنی زکات دوسروں کو دی ہے, اس سال وہ سحری کرنے کے لیے, افطار میں افطاری کرنے کے لیے ان کے پاس چیزیں موجود نہیں ہیں, اور زندگی میں مانگ کر عادت نہیں ہے کہ کسی سے مانگا جائے, اندر ہی اندر گھٹ گھٹ کر ان کا رمضان گزر رہا ہے. ہمارے لیے ضروری ہے اگر ہمارے اطراف, ہماری مسجد میں, ہماری مسجد کے مصلیوں میں, ہمارے اطراف, ہمارے رشتہ داروں میں ایسی اگر کوئی بیوہ عورت موجود ہے, ایسا کوئی یتیم بچہ موجود ہے, اسے محسوس بھی نہیں ہوتا, رات میں سوتا ہے تو وہ سمجھتا ہے میرا باپ زندہ ہے, صبح میں اٹھتا ہے تو پتا چلتا ہے دو مہینے پہلے میرے باپ کا انتقال ہو چکا ہے, ایسے سارے لوگوں کے بارے میں یہ رمضان ہمیں یہ دعوت دیتا ہے. آپ آگے بڑھ چڑھ کر ان کی سحری کا انتظام کریں, ان کی افطاری کا انتظام کریں, اور ہو سکے تو ان کے عید کا انتظام کریں. انشاءاللہ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ حدیث, آپ دو حدیثیں میں نے اس کے لیے نوٹ کی ہیں, ہو سکے تو اس پہ عمل کیجئے رمضان میں. انا وکافل الیتیم فی الجنہ, انا وکافل الیتیم. یتیم کیا ہوتا ہے؟ جس کا باپ ہے نا اسے محسوس بھی نہیں ہوتا, اسے محسوس بھی نہیں ہوتا. ان بچوں سے پوچھو جس کا باپ نہیں ہے, اگر وہ اچھے کپڑے لینا چاہتے ہیں تو دوسرے رشتہ دار کہتے ہیں نہیں نہیں ہے, تم نہیں کر سکتے, یہ تمہارے لیے نہیں ہے. اچھی اسکول میں پڑھنا چاہتے ہیں, رشتہ دار کہیں گے نہیں یہ تمہاری حیثیت نہیں ہے. سبحان اللہ, یہ تمہارے باپ ہوتے تو پڑھاتے تھے. جس ساری زندگی بھر جو یتیم رہا ہے اسے پوچھو یتیمی کیا ہوتی ہے, جو خود کو کیا بولتے گولڈن اسپون, اس میں جو لوگ پل کے بڑے ہوئے ہیں نا, کبھی وہ یتیمی کا درد محسوس نہیں کر سکتے. میرے بھائیوں, اللہ کے رسول یہ کہتے ہیں انا وکافر الیتیم, میں اور یتیم کی سرپرستی کرنے والا, میں اور کسی یتیم کی سرپرستی کرنے والا. ہاکذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دو انگلیوں کو بیچ کی انگلی ہے, یہ بیچ کی انگلی اور یہ سبابہ, یہ انگلی اللہ کے نبی ملائے,
کہا میں نبی خود کہہ رہے ہیں میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں ایسا رہیں گے اللہ اکبر ایسا رہیں گے ہم دونوں نبی کے ساتھ رہے گا وہ آدمی انا وکافر الیتیم انا وکافر الیتیم فی الجنت ہاکذا وقال بیسبعہ السبابا والوسطا آپ نے یہ دو انگلیوں کو ملا کر کہا ایسے ہم رہیں گے میں اس لئے کہہ رہا ہوں ہمارے سامنے ہم ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں دوسری حدیث آپ کے سامنے نوجوان ساتھیوں تمہارے سامنے یہ بتا دوں میں السائی علی الارمل والمسکین بیوہ کی نگرانی کرنے والا اللہ اکبر جو عورت بیوہ بیوہ کا لفظ ہے جو عورت بیوہ ہے اس کے لئے کچھ کر کے دینے والا السائی علی الارمل والمسکین اور مسکین کے لئے محنت کرنے والا کل مجاہد فی سبیل اللہ وہ اللہ کے راستے کا مجاہد اتنا بڑا ثواب اللہ اسے دے گا اور اس کے دوسرا لفظ نبی کہتے ہیں او کلذی یصوم النہار ویقوم اللیل یا اس آدمی کے برابر اسے ثواب ملے گا جو دن میں روزہ رکھتا ہے رات میں تہجد پڑھتا ہے اگر کسی بیوہ کی نگرانی کرے گا سبحان اللہ اس کی اگر دکھ ریزی کرے گا دکھ کو دیکھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے ثواب عطا فرمائے گا یہ مہینہ ہے میرے بھائیوں سب سے پہلی چیز رمضان المبارک ہمیں بتاتا بھی ہے نبی کا عمل بھی رہا ہے اس مہینے میں آپ آگے بڑھ چڑھ کر غریبوں کی مدد کیجئے صرف غریبوں کی مدد نہیں یہ پہلے نمبر پر ہے اللہ کے پاس بھی فقیر اور مسکین سب سے پہلے نمبر پر آتا ہے اگر کوئی مسجد کہیں تعمیر کر رہے ہیں بہت مجبور ہوتے ہیں وہ لوگ جو مسجد بنانے کی کوشش کرتے ہیں وقت قریب آتا رہتا ہے پیسہ جڑتا نہیں ان کے پاس بڑے پریشان ہوتے ہیں کہیں بھی آپ دیکھو کوئی بھی اللہ کا گھر بنانے کی کوشش کر رہا ہے اور مجبور ہو گیا ہے ٹائم قریب میں آ رہا ہے اللہ نے تمہیں دیا ہے آگے بڑھ چڑھ کر اس اللہ کے مہینے میں ان کی مدد کرو انشاءاللہ تعالی تعلیمی کاموں میں ان کی مدد کرو اور انہی باتوں کو بولتے ہوئے میں آخری بات یہ اعلان کے طور پر کہہ کر اللہ سے دعا کر کر میں یہ جمعہ ختم کرتا ہوں یہ بھی اللہ کا ایک گھر ہے الحمدللہ ہم اللہ سے دعا کریں گے اللہ اسے قیامت تک باقی رکھے اللہ اس گھر کو قیامت تک باقی رکھے اللہ اس گھر کو ہمیشہ توحید کا گھر بنا کے رکھے اللہ اس گھر کو ایک مرکزی حیثیت اللہ عز و جل اسے عطا فرمائے اس کے چلانے والوں کو اللہ اخلاص کی دولت اللہ عطا فرمائے اس گھر کے بھی بڑے خرچے ہیں میرے بھائیوں آپ سے گزارش ہے اللہ کے ایسے گھروں کی آپ آگے بڑھ چڑھ کر آپ تعاون کریں آگے بڑھ چڑھ کر آپ اللہ ان گھروں کی آپ مدد کریں اللہ سے دعا ہے اللہ عز و جل جو لوگ بھی بیوہ ہیں جو بھی یتیم ہیں اللہ عز و جل ان کی مدد فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے لیے نعم البدل اللہ عطا فرمائے اللہ وہ یتیم بچوں کے لیے اللہ کفالت کرنے والوں کو اللہ پیدا فرمائے اللہ جو مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے جو پریشان حال لوگ ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے جن کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے اللہ ان کو اتنی دولت دے وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ذمہ داریوں کا بوجھ رکھا ہے ذمہ داری رکھی ہے اللہ ان کو اتنی طاقت عطا فرمائے کہ وہ آسانی سے بچیوں کی ذمہ داری بچوں کی ذمہ داری اور ذمہ داریاں والدین کی ذمہ داری اللہ انہیں نبھانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ عز و جل یہ دعا خاص طور سے کرو میرے بھائیوں تہجد میں کرو اللہ کے لیے سجدوں میں کرو اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے اللہ ہر مسلمان ساتھی کو توحید کی دولت عطا فرمائے اللہ ہر مسلمان ساتھی کو شرک کی بیماری سے بچا لے اللہ ہر مسلمان ساتھی کو بدعت کی بیماری سے بچا لے اللہ ہر مسلمان ساتھی کو قبر پرستی سے بچا لے اللہ ہر مسلمان ساتھی کو متبع سنت بنائے اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو وہ نبی کے طریقے پر ہو اس میں اخلاص بھی شامل ہو آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ورب حليم